बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इमरान खान ने आज अपने एक टीवी इंटरव्यू में न्यूट्रल के परखच्चे उड़ा दिए हैं। ये इंटरव्यू यकीनन आपने भी देखा सुना होगा, लेकिन बहसियत सहाफ़ी किन मामलात पर इमरान खान ने पहली बार बात की और कैसे न्यूट्रल्स के परखच्चे उड़ाए, तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आज की एक और बड़ी खबर यह है कि पेट्रोल की कीमत 250 रुपये फी लीटर तक बढ़ा दी गई है और इंपोर्टेड इस वक्त खुलकर आवाम के सामने आ चुके, मुकम्मल तौर पर नंगे हो चुके हैं। और आवाम की जानिब से एक बड़ा और अहम तरीन सवाल आज हम उठाएंगे, आज की वीडियो में आपके सामने रखेंगे कि आखिर सुप्रीम कोर्ट किसका इंतजार कर रही है। दोस्तों, बात शुरू करेंगे इमरान खान के टीवी इंटरव्यू से पहले पेट्रोल की कीमत जो कि बढ़ाकर 250 रुपये फी लीटर कर दी गई है और 1 जुलाई 2022 से पाकिस्तान में 250 रुपये का 1 लीटर पेट्रोल मिलेगा और 1 लीटर डीजल की कीमत 250 रुपये तक जा पहुंची है। और अगर हम कंपैरेटिव एनालिसिस करें, क्योंकि सारे फराइज, सारी जिम्मेदारियां इमरान खान की नहीं हैं, आपका भी कुछ फर्ज है, आपको भी निकलना होगा, बात करनी होगी, क्योंकि इस इंपोर्टेड हुकूमत ने बेगैरती की तमाम तरहदें पार कर दी हैं। इमरान खान के दौर में आलमी मंडी में पेट्रोल की कीमत थी जनाब $123 फी बैरल और पाकिस्तान में इमरान खान आवाम को 150 रुपये फी लीटर पेट्रोल दे रहे थे, जिस पर चंद नाआकबत अंदेशों को मसला था और वो उस वक्त इमरान खान का मजाक उड़ाया करते थे। लेकिन आज इंपोर्टेड हुकूमत के दौर में आलमी मंडी में डॉलर की फी बैरल कीमत है जनाब $104 और पाकिस्तान में इसकी कीमत सिर्फ और सिर्फ एक माह के वक्फे से 150 से बढ़ाकर 250 रुपये फी लीटर कर दी है इस इंपोर्टेड हुकूमत ने। यानी कि आलमी मंडी में गुज़श्ता 3 माह में डॉलर की ये जो पेट्रोल की कीमत है ये $19 फी बैरल कम हो गई, यानी आलमी मंडी में कीमत कम हुई और पाकिस्तान में 100 रुपये फी लीटर बढ़ा दी गई। अब जरा याद करें, जंग जियो ग्रुप का कौन सा हामिद मीर, जंग जियो ग्रुप का कौन सा शाहजेब खानजादा या कौन सा वड्डा एंकर, वेले कालम नगार और मुलाजम साफ़ी, चाहे वो नजम सेठी हो, तल्लत हुसैन हो या दीगर नवाज लीग के पे रोल पर मौजूद मुलाजम साफ़ी और जर्नैलों की गोद में परवरिश पाने वाले ये नाम नहाद जमहूरियत पसंद सहाफ़ी आज कहाँ गुम हो गए? क्या वो नेपाल चले गए हैं? क्या शाहजेब खानजादा, हामिद मीर, नजम सेठी, सुहेल वड़ाइच, तलत हुसैन और उन जैसे दीगर लोगों को ये नज़र नहीं आता कि इमरान खान कितने रुपए फी लीटर पेट्रोल दे रहा था और आज की इंपोर्टेड हुकूमत कितने रुपए फी लीटर पेट्रोल दे रही है? और इस पेट्रोल की कीमत में इजाफे के साथ साथ आवाम को महंगाई की दलदल में फंसा दिया गया है। अब हम दीगर खबरों के ऊपर नजर डालते हैं, क्योंकि मैंने जैसा कि पहले कहा कि सारे फराइज और जिम्मेदारियां इमरान खान की नहीं, कुछ आपके भी फराइज हैं और आपको, हमें सुनने वालों में शायद वो लोग भी शामिल होंगे कि जो कि आमतौर पर ये बात किया करते थे फीडबैक में कि शायद इमरान खान के दौर में बड़ी महंगाई होगी। तो जनाब, पहले इमरान खान के दबंग इंटरव्यू की बात कर लेते हैं जिसमें इमरान खान ने न्यूट्रल्स के परखच्चे उड़ाए, उसकी कुछ तफसीलात जनाब आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले सवाल ये पैदा होते हैं, सबसे पहले आपको ये बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को परेड ग्राउंड के अंदर जलसे की इजाजत जो दी गई, एनओसी जो दिया गया 2 जुलाई को, वो जीएचक्यू से मशरूत कर दिया गया है और यानी ये इजाजत जीएचक्यू की इजाजत से मशरूत है और शहबाज शरीफ ने बूट चाटने का आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया। जो ये कहा करते थे कि इमरान खान सिलेक्टेड है, वो मुकम्मल तौर पर इस वक्त जीएचक्यू के गेट नंबर 4 के आगे लेटे हुए हैं। इमरान खान ने अपने इंटरव्यू में ये कहा, लाहौर हाई कोर्ट से अच्छा फैसला आया मगर बहुत देर से फैसला आया। उन्होंने ये सवाल उठाया, उन्होंने ये कहा कि आमतौर पर तो बड़े जल्दी फैसले आते हैं। लाहौर हाई कोर्ट से इशारा था उनका नवाज शरीफ की फैसिलिटेशन के हवाले से, लेकिन ये फैसला बड़ा लेट आया, इससे बहरान कम नहीं हुआ। इमरान खान ने ऐलान किया कि सुप्रीम कोर्ट वो जाएंगे और अवाम ये सवाल पूछ रहे हैं कि 4-5 केसेस लेकर अहम तरीन इमरान खान इस वक्त सुप्रीम कोर्ट गए हुए हैं। तो सुप्रीम कोर्ट आखिर किस चीज़ का इंतज़ार कर रही है? कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसका उसे इंतज़ार है? उसके बाद वो फैसले करेगी। इमरान खान ने अहम तरीन बात पर जो है वो अपना नुक्ता नज़र बयान किया। उन्होंने कहा कि पहले दिन से कहा कि हमजा का इलेक्शन नाजायज़ था, गैर आनी था, गैर कानूनी था और आज ये साबित हो गया और हम लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं। इमरान खान ने बड़ा और अहम तरीन इंकशाफ किया अपने आज के इंटरव्यू में
اور عمران خان نے یہ کہا کہ جب وہ وزیر اعظم تھے تو ایجنسیوں نے ان کی جاسوسی کروائی اور انہیں دھمکی دی گئی کہ سازشی خط پبلک نہ کروں۔ یہ بات عمران خان نے پہلی مرتبہ اس طرح سے کھل کر کی، اور عمران خان نے اس سے پہلے ایجنسیوں کا نام لیا، گویا کہ انہوں نے یہ بات واضح کر دی کہ یہ دھمکی انہیں نیوٹرلز کی جانب سے دی گئی، اور پھر انہوں نے اسی لمحے یہ بھی کہا کہ جو خود کو نیوٹرل کہتے ہیں آخر میں لوگ انہی سے سوال کریں گے۔ آگے چل کر عمران خان نے میڈیا کی آزادی کے حوالے سے بات کی، کیونکہ ایک بات پروپیگنڈا کیا جاتا ہے ملازم صحافیوں کی جانب سے کہ عمران خان کے دور میں میڈیا آزادی نہیں تھی۔ عمران خان نے کہا کہ میرے دور میں ایک صحافی نے میری ذاتی زندگی پر کیچڑ اچھالا، میں عدالت گیا، 3 سال تک عدالت کا فیصلہ نہیں آیا، اور اس امپورٹڈ حکومت کے دور میں صحافیوں پر روزانہ جھوٹے پرچے درج ہو رہے ہیں، چاہے وہ عمران ریاض خان ہوں، چاہے وہ صابر شاکر ہوں، چاہے وہ ارشد شریف ہوں یا دیگر لوگ ہوں، اور ایسے صحافی جو حق اور سچ کا علم اس وقت بلند رکھے ہوئے ہیں اور جو پاکستان میں نیوٹرل کے کردار کو اپنے ادارے کے کردار تک محدود کرنا چاہتے ہیں، کہتے ہیں کہ ان کا سیاست میں کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے۔ اور حالیہ کردار رجیم چینج آپریشن میں جو کہ عمران خان کے بقول اور عمران خان کے ناقدین سہیل وڑائچ جیسوں کے بقول عمران خان کو گھر بھجوانے میں پارلیمنٹ کے ساتھ ساتھ عدلیہ اور پاکستانی فوج نے اپنا کردار ادا کیا، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سہیل وڑائچ نے کہا، اور جو یہ بات کرتے ہیں اس معاملے کو اٹھاتے ہیں، چاہے وہ عمران ریاض ہو، چاہے وہ صابر شاکر ہو، چاہے وہ ارشد شریف ہوں، ان پر زمین تنگ کر دی جاتی ہے، ان پر جھوٹے پرچے درج کر دیے جاتے ہیں۔ لیکن آج کوئی حامد میر، کوئی طلعت حسین، کوئی نجم سیٹھی، کوئی سہیل وڑائچ، کوئی نصرت جاوید اور اس طرح کے دیگر جو لوگ ہیں، کوئی شاہ زیب خانزادہ ان چیزوں پر بات نہیں کرتا۔ عمران خان نے واضح کیا، انہوں نے کہا کہ ہمارے سابقہ اتحادیوں کے ساتھ ہمارے آج بھی رابطے موجود ہیں، اور ہمارے اتحادی اس امپورٹڈ حکومت سے تنگ ہیں، مگر وہ کسی اور وجہ سے ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی اور وجہ انورٹڈ کاماز میں ہے، اور ان سے مراد امپورٹڈ ہے۔ عمران خان نے یہ بھی کہا، انہوں نے کہا کہ ہمارے امیدواروں کو دھمکیاں دی گئیں پنجاب کے ضمنی انتخابات کے حوالے سے کہ تحریک انصاف کا ٹکٹ نہ لیں، یہ اہم ترین اور بڑا انکشاف تھا۔ عمران خان نے یہ کہا کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اگلا آرمی چیف کون ہوگا، مجھے بتائیں پاکستان زیادہ اہم ہے یا آرمی چیف زیادہ اہم ہے؟ اس بات کا جواب آپ بھی دیں۔ بلا شبہ اس بات کا یہی جواب ہے کہ پاکستان ہے تو سب کچھ ہے، اور پاکستان یقینی طور پہ پاکستان کے آرمی چیف سے زیادہ اہم ہے۔ یہی سوال کیا عمران خان نے عوام سے۔ عمران خان نے واضح کیا کہ میں پاکستان کا سوچ رہا تھا، پاکستان کے آرمی چیف کا نہیں سوچ رہا تھا، وہ تو جب نومبر آتا تو وہ اس حوالے سے فیصلہ کر لیتا میں کہ کس کو بنانا ہے، اور وہ یقیناً فیصلہ میرٹ کے اوپر ہوتا۔ اور پھر عمران خان نے آج کے دن تک، چاہے وہ ان کا کرکٹنگ کیریئر ہو، چاہے ان کا جو سوشل ویلفیئر کا کیریئر ہو، عمران خان نے مثالوں ثبوتوں سے واضح کیا کہ پوری زندگی کے اندر انہوں نے میرٹ کو پروموٹ کیا، اور جس کے اندر میرٹ ہوتا، جو کہ میرٹ پر پورا اترتا، جس کی کوالٹیز ہوتی، جس کا حق ہوتا، بلا شبہ وہی جو ہے وہ آرمی چیف بنتا۔ لیکن اس ایک معاملے کو لے کر مخصوص میڈیا گروپ اور ملازم صحافیوں کی جانب سے ایسا پروپیگنڈا کیا گیا اور ایسا امیج بنایا گیا، ماحول بنایا گیا کہ اس معاملے کے اوپر عمران خان اور پاکستان کی آرمی اسٹیبلشمنٹ اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے درمیان اختلافات ہیں، اور فی الآخر معاملات کو میڈیا کے ذریعے، سازش کے ذریعے، امریکی جو ہے وہ سازش جو رجیم چینج کی ہے اس کے نتیجے میں اور پاکستان کے لوکل ہینڈلز کی مدد کے بعد عوام کو باندھ کر ایک ایسی حکومت کے آگے ڈال دیا گیا، اس وقت جو موجودہ امپورٹڈ حکومت ہے، جس کی عوام کے اندر کوئی جڑیں موجود نہیں، جو ہرگز اور ہرگز عوام سے ووٹ لے کر نہیں آئی، جو کہ عوام کی جو ہے وہ کوئی بھی سہولت نہیں کرنا چاہتی، عوام کی کسی تکلیف کا اسے کوئی اندازہ نہیں۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی اس امپورٹڈ حکومت کو 100 دن بھی نہیں گزرے، ڈالر کی قیمت 200 روپے سے بڑھ چکی، پیٹرول کی قیمت 250 روپے تک جا پہنچی، مہنگائی کی جو صورتحال ہے وہ ساری آپ کے سامنے ہے۔ لیکن ان تمام تر چیزوں کے باوجود وڈے اینکر، ویلے کالم نگار، ملازم صحافی مکمل طور پر خاموش ہے، کیونکہ ان کے منہ بند کر دیے گئے ہیں، اور ان کے منہ کس سے بند کیے گئے ہیں وہ بات آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود میں یہ بات کہوں گا کہ ہمت مرداں مدد خدا، عمران خان 2 جولائی کو اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں اہم ترین جلسہ اور اہم ترین اعلان کر رہے ہیں، اور آپ کا یہ فرض ہے کہ آپ عمران خان کی اور پاکستان کی حمایت میں اس جلسے میں پہنچیں اور پاکستان کو اس امپورٹڈ حکومت سے آزادی دلوائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔